إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. كتاب التوحيد کا جو باب اس وقت ہمارے سامنے ہے وہ سورۃ القصص کی ایک آیت کے تحت ہے. شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے باب قائم کرنے کے بعد سورۃ القصص کی آیت نقل کی، اور پھر اس آیت سے متعلق صحیح مسلم وغیرہ کی روایت نقل کی ہے. اس باب کا جو مقصد ہے وہ یہ کہ جس طرح فرشتے اللہ تعالیٰ کے امور اور معاملات میں کسی قسم کی دخل اندازی کا اختیار نہیں رکھتے، اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کے معاملات میں کسی قسم کا اختیار نہیں رکھتے. اور یہ بات واضح ہے کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ساری بڑائیوں اور ساری محبوبیت کے باوجود اس لائق نہیں ہے کہ اللہ کے معاملے میں دخل دے سکے، تو دوسرے لوگ بدرجہ اولا اس لائق نہیں ہوں گے کہ وہ کائنات سے متعلق کسی بھی معاملے میں اپنا اختیار چلا سکے. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جس کو چاہے ہدایت نہیں دے سکتے، اللہ جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اشارے میں اور کنائے میں خطاب نہیں ہے، بالکل ڈائریکٹ اور واضح خطاب ہے. اور دو ٹوک بنیادوں پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات کہی جا رہی ہے کہ ہدایت دینے کے معاملے میں آپ کا کوئی اختیار نہیں ہے، یہ اختیار صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. سوال یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہادی ہیں، لوگوں کی رہنمائی کرنے کے لیے آئے، لوگوں کو راستہ بتلانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا گیا ہے، پھر یہ کیا بات ہوئی کہ اللہ تعالیٰ یہ کہتا کہ آپ کسی کو ہدایت نہیں دے سکتے. تو اس سے پہلے یہ بات آپ کے سامنے آ چکی ہے کہ ہدایت کی دو قسمیں ہیں موٹے طور پر، ایک ارشاد ہے یعنی راستہ بتلا دینا، اور ایک ہے جہاں جانا ہے وہاں تک پہنچا دینا، اس کو توفیق کہتے ہیں، اور ارسال الی المطلوب سے اس کو تعبیر کیا جاتا ہے. تو ارشاد والی جو ہدایت ہے یعنی راستہ بتلا دینے والی ہدایت، اس ہدایت کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور یہ کام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کرنے والے ہیں. اللہ نے قرآن کریم میں کہا انک لتدعو الی صراط مستقیم، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ صراط مستقیم کی طرف دعوت دیتے ہیں. تو ہدایت کا معنی یہ آیت واضح کر رہی ہے کہ ہدایت کا مطلب کیا ہے، بلانا، دعوت دینا، رہنمائی کر دینا، راستہ بتلا دینا،
ہدایت کا مطلب اگر یہ ہے کہ سیدھے راستے پر لے آیا جائے، توفیق سے نواز دیا جائے، تو یہ ہدایت اللہ تعالیٰ کے ساتھ خاص ہے اور اس میں کسی کی شرکت نہیں ہے، یہاں تک کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس سلسلے میں شرکت حاصل نہیں ہے، اور اس سے پہلے بھی آیت گزری ہے کہ لیس لک من الامر شیء مما یتوب علیہم او یعذبہم فانہم ظالمون۔ اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے معاملے میں جن کے سلسلے میں آپ یہ فرما رہے ہیں کہ اللہ ایسے لوگوں کو کیسے ہدایت دے گا یا کیسے کامیاب فرمائے گا کہ جنہوں نے اپنے نبی کے سر کو زخمی کر دیا، کہا کہ یہ جو فیصلہ آپ فرما رہے ہیں اس میں آپ کو کوئی اختیار نہیں ہے، لیس لک من الامر شیء، اس معاملے میں کوئی اختیار آپ کو نہیں ہے، اللہ چاہے تو ان کو معاف کر دے اور چاہے تو ان کو سزا دے، اس لیے کہ یہ ظلم کرنے والے گنہگار ہیں، تو ہدایت کا اختیار آپ کو نہیں ہے۔ اب یہ جو آیت ہے اس آیت کا پس منظر ہے، اور خاص پس منظر میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت اتری ہے، لیکن ظاہر سی بات ہے کہ الفاظ کی عموم کی بنیاد پر دلیل بھی عام انداز کی ہوگی۔ پس منظر کیا ہے؟ تو پس منظر مشہور ہے کہ جب ابو طالب کی وفات کا وقت آیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب کے پاس تشریف لے گئے۔ روایت نقل کی ہے شیخ الاسلام نے کہ سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ اپنے والد سے روایت کرتے کہ لما حضرت ابا طالب الوفات، جب ابو طالب کی وفات کا وقت آیا، جاءہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس تشریف لائے، وعندہ عبداللہ بن ابی امیہ و ابو جہل، پہلے سے ابو طالب کے پاس عبداللہ بن ابی امیہ اور ابو جہل یہ دونوں حضرات موجود تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طالب سے کہا، یا عمی قل لا الہ الا اللہ کلمۃ احاج لک بها عند اللہ، اے چچا آپ لا الہ الا اللہ کہہ دیجیے، ایک کلمہ ہے جس کا اقرار آپ کو کرنا ہے، آپ یہ اقرار کر لیں گے تو اس اقرار کی بنیاد پر، اس کلمے کی بنیاد پر میں اللہ کے یہاں آپ کی سفارش کروں گا۔ لیکن کیا ہوا؟ تو روایت کے الفاظ ہیں کہ فقال له اترغب عن ملۃ عبد المطلب، تو یہ جو دو کافر بیٹھے ہوئے ہیں پہلے سے، وہ یہ کہنے لگے کہ ابو طالب کیا آپ اپنے باپ کی ملت سے، ان کے طریقے اور دین سے منہ موڑ لیں گے، اعراض کر لیں گے؟ فأعاد علیہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی بات دہرائی کئی مرتبہ، اور ان لوگوں نے بھی اپنی بات دہرائی، تو دہرانے کی یہ بات چلتی رہی۔ فکان آخر ما قال، تو سب سے آخری جو بات زبان سے نکلی ابو طالب کے وہ کیا تھی؟ ہوا علی ملت عبد المطلب، کہ نہیں وہ عبد المطلب ہی کی ملت پر ہیں، اور انہوں نے لا الہ الا اللہ کہنے سے انکار کر دیا۔ تو اس سلسلے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، لأستغفرن لک ما لم انہ عنک، میں آپ کے لیے استغفار کروں گا، کرتا رہوں گا، ضرور کروں گا جب تک کہ مجھے اس سے روک نہیں دیا جائے۔ یہ سورہ توبہ کی آیت کے نزول کا سبب ہے، اور اس آیت سے بھی اس واقعے کا تعلق ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو کہا کہ میں آپ کے لیے مغفرت کی دعا کروں گا، ظاہر سی بات ہے کہ کس لیے ہے؟ تو یہ شدت محبت کی دلیل ہے، ہے کہ نہیں؟ محبت کی بنیاد پر، اور یہ جو محبت ہے، اب اس پر سوال اٹھتا ہے، اور شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ نے یہ سوال اٹھایا ہے کہ کافر سے محبت چھ معنی دارت ہے، یعنی کافر سے محبت کرنے کا کیا مطلب ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک کافر سے کیسے محبت کریں گے؟ کافر سے تو محبت نہیں کرنی ہے۔ تو اس کا جواب دیتے ہوئے انہوں نے یہ کہا کہ یہ اس وقت کی بات ہے جب کہ ممانعت کی بات ابھی نہیں اتری تھی، ایک جواب ہے۔ دوسری بات یہ کہیں گے کہ یہ طبعی محبت ہے، شرعی محبت
نہیں. تو طبعی محبت کی بنیاد پر یہ بات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ یہ قرابت کی بنیاد پر جو رشتہ ہے نا, اس رشتے کی بنیاد پر محبت ہے, تو یہ فطری محبت ہوتی ہے. تو کوئی سی بھی محبت تو بہرحال محبت ہے, اور یہ محبت اس بات کا تقاضا کر رہی ہے کہ چچا کلمہ پڑھ لے. اور کلمہ پڑھنے سے مقصود کیا ہے؟ تو چچا کی مغفرت ہو جائے, جہنم میں جانے سے بچ جائے, یہ خواہش ہے. تو شدید خواہش ہے اس بات کی کلمہ پڑھ لیا جائے, ہدایت کو قبول کر لیا جائے. خواہش تو ہے لیکن اس خواہش کو مکمل کرنا یہ کس کا کام ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کو شاید یہی بتلانا مقصود تھا کہ کائنات میں کوئی بڑا سے بڑا کیوں نہ ہو, وہ میرا محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی کیوں نہ ہو, میرے ارادے اور میرے اختیار میں اس کو بھی دخل کا اختیار نہیں ہے, اور میں جو چاہوں گا وہ فیصلہ کروں گا, اور کسی بڑے کی بڑی خواہش بھی اس میں رکاوٹ پیدا نہیں کر سکتی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شدت محبت کی وجہ سے قسم کھا لی کہ نہیں, مغفرت کی دعا کرتا رہوں گا آپ کے لیے جب تک کہ مجھ کو منع نہیں کر دیا جائے. تو اللہ تعالیٰ نے آیت اتار دی اور منع کر دیا. آیت اس سے پہلے گزر چکی ہے کہ ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا, نبی کے لیے اور مومنوں کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ مشرکین کے لیے مغفرت کی دعا کرے گرچہ کہ وہ رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو. من بعد ما تبین له انه اصحاب الجحیم, جبکہ یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ یہ جہنمی ہے, تو مشرک ہے جہنمی ہوگا. یہ اللہ کا اٹل قانون ہے, اس قانون کو بدلا نہیں جا سکتا ہے. اب اس قانون کے خلاف کرنا یہ کون سی بات ہے؟ تو یہ درست نہیں ہے کہ مشرک کے لیے مغفرت کی دعا کی جائے. اللہ تعالیٰ نے ابو طالبی کے سلسلے میں یہ آیت بھی اتاری, کیا؟ انک لا تہدی من احببت ولیکن اللہ یہدی من یشاء, آپ جس کو چاہے ہدایت نہیں دے سکتے, اللہ جس کو چاہے ہدایت دیتا ہے. تو ابو طالب کی قربانیاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ان کی تکالیف محسوس کرنے والی حالتیں, یہ ساری باتیں ہمارے نگاہوں میں ہونی چاہیے. اور ان ساری باتوں کی نگاہوں میں ہونے کے ساتھ ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش اور محبت بھی ذہن میں رہنا چاہیے. اب ان ساری باتوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے پھر غور کرنا چاہیے کہ اللہ کیا واقعتاً مختار کل ہے یا نہیں مختار. تو واقعتاً اللہ مختار ہے, صاحب اختیار ہے, اور اس کے اختیار میں کوئی بھی تبدیلی نہیں کر سکتا ہے. ابو طالب کی محبت, ابو طالب کی قربانیاں, یہ ساری بات ہے ایک دوسرے انداز سے ہمارے سامنے آتی ہے تو ہمارے جذبات امڑنے لگتے ہیں. کیا ہے؟ اور جذبات میں بہت سارے لوگ بہہ جاتے ہیں, تو وہ اس بات کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ ابو طالب بھی جہنمی ہو سکتے ہیں. اتنی قربانیاں, پھر علی کے رضی اللہ عنہ والد, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پالنے والے پوسنے والے, ساری باتیں ہے نا. تو ان ساری باتوں کی بنیاد بنا کر وہ تردید کرنے کی کوشش کرتے ہیں اس بات کی کہ نہیں غلط ہے. اور بعض لوگوں نے اس بات کی کوشش کی کہ یہ جو صحیح بخاری کی روایت ہے نا, اس روایت ہی کو کنڈم کر دیا جائے, یعنی یہ روایت صحیح نہیں ہے. لیکن یہ تو اٹل حقیقت ہے, اور ایسی روایت ہے کہ جس کو جھٹایا نہیں جا سکتا, جس کا انکار نہیں کیا جا سکتا. اور ایک روایت نے کئی روایتیں اس سلسلے میں, تو اس لیے یہ اٹل ہے. اور جب یہ اٹل بات ہے تو پھر یہ اٹل حقیقت اپنی جگہ پر ہوگی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کے معاملات میں اختیار نہیں رکھتے ہیں, یہی بتلانا مقصود ہے. اور جب یہ بات کلیئر ہو جائے, واضح ہو جائے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں ہے اختیار, تو پھر دوسرے کدھر ہیں؟ تو چھوٹے ہوں بڑے ہوں, ادھر کے ہوں ادھر کے ہوں, نیچے کے ہوں یا اوپر کے ہوں, سب پیچھے ہی ہوں گے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے, تو کسی اور کو اور بھی اختیار نہیں ہوگا. اب یہ ایک آیت, اور پھر یہ
حدیث نقل کی گئی یہاں شیخ الاسلام نے، اور پھر مسائل ذکر کیے. مسائل کیا ہے؟ تو پہلا مسئلہ ہے تفسیر قولی انک لا تهدی من احببت، اس آیت کی تفسیر ہے. اس آیت کی تفسیر ہمارے سامنے آ چکی ہے. اس کے بعد تفسیر قولی ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین، اس آیت کی بھی تفسیر ہمارے سامنے آ چکی ہے. اس کے بعد کہہ رہے وہ تیسرے نمبر پر وہی المسئلۃ الکبیرۃ، یہ بڑا مسئلہ ہے. کیا؟ تفسیر قولی قل لا الہ الا اللہ، یہ کہنا کہ لا الہ الا اللہ کہہ دیجئے، کہیے، تو یہ ان مدعیان علم کے خلاف ہے جو اس کے برعکس بات کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں وہ؟ تو دل سے مان لینے سے بات بن جائے گی اور اقرار کی ضرورت نہیں ہے، جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شدت کے ساتھ، زور کے ساتھ، اعادے اور تکرار کے ساتھ فرما رہے کہ قل، کہیے، قل، کہیے. تو کہنے کو کہہ رہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ جو کہنے کی بات ہے، کہلوانے کی بات ہے، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ نہیں کہنا پڑے گا. تو جب تک اقرار نہیں ہو اس وقت تک ایمان نہیں ہوگا، اور ایمان اگر دل میں موجود بھی ہے تو اس کا اعتبار نہیں ہوگا. ورنہ فرعون بھی مومن ہو جائے گا، ہے کہ نہیں؟ فرعون بھی مومن ہو جائے گا. کیوں؟ تو اس لیے کہ قرآن کریم نے کہا وجہدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا، انہوں نے انکار کیا، جھٹلایا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی معجزات کو، لیکن واستيقنتها انفسهم، دل میں انہوں نے یقین کر لیا تھا. تو دل میں تو یقین تھا لیکن تکبر کی وجہ سے، اپنی بڑائی کو قائم رکھنے کے لیے زبان پر اقرار نہیں آیا، تو کیا ہوا؟ ظالم ہے، ہلاکت سے دوچار ہونے والے لوگوں میں سے. تو زبان کا اقرار کیا ہے؟ ضروری ہے. اب یہ بات پھر ذرا سمجھ لیجئے کہ ایمان کے لیے کتنی چیزوں کی ضرورت ہے، کتنی چیزوں کی ضرورت ہے، ایمان کے اعتبار کے لیے کتنی چیزوں کی ضرورت ہے. ایمان کس کو کہتے ہیں؟ تصدیق بالجنان، جانتے ہیں، دل سے تصدیق کرنا کسی چیز کی، اور پھر اقرار باللسان، زبان سے اقرار کرنا، اور عمل بالارکان، اعضاء اور جوارح سے عمل کرنا. یہ تین چیزیں ہیں ایمان کے لیے، ہے نا؟ دل سے اقرار کر لے، زبان سے اقرار نہیں کرے تو کیا ہے؟ وہ کافر ہے. کیا ہے؟ کافر ہے. زبان سے اقرار کرے، دل سے نہیں مانے تو کیا ہے؟ منافق ہے. دونوں سے نہیں مانے تو کافر ہے، پکا ہے. ایک آدمی دل سے مان رہا ہے، زبان سے اقرار بھی کر رہا ہے، لیکن عمل نہیں کر رہا ہے، تو اس کو کیا کہیں گے؟ ہاں، اس کو فاسق کہا جائے گا. فاسق، فاسق. اب فاسق کے ساتھ ایک لفظ اور آتا ہے، فاجر، سنتے ہیں، فاجر. تو فاسق اور فاجر دونوں میں تھوڑا سا فرق ہے. ایک برائی کرنے والا ہے لیکن اعلان نہیں کرتا، اس کا اعلانیہ نہیں کرتا. دوسرا جو برائی کرتا ہے اس کا اعلان بھی کرتا ہے، کھلم کھلا برائی کرتا ہے، کبائر کا ارتکاب کرتا ہے. تو کھلم کھلا جو کبائر کا ارتکاب کرے وہ فاسق ہونے کے ساتھ ساتھ فاجر بھی ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ تین تو جان گئے، لیکن یہاں جھگڑا ہے تھوڑا. جھگڑا کیا ہے؟ کہ ایک آدمی زبان سے اقرار کرے اور دل سے تصدیق بھی کرے، عمل نہیں کرے، تو وہ مومن ہے یا نہیں ہے؟ مومن ہے یا نہیں؟ تو مسلمانوں کے فرقوں میں سے دو فرقے ہیں کہ جو اس مسئلے میں بھڑک گئے. کیا ہے؟ تو معتزلہ ہے. معتزلہ کہ جن کے یہاں عمل نہیں کرنے والا، فرائض کا اہتمام نہیں کرنے والا، یا معاصی کا، کبائر کا ارتکاب کرنے والا، کیا ہے؟ منزلۃ بین المنزلتین میں، یعنی نہ مومن ہے نہ کافر ہے، فاسق ہے وہ، لیکن انجام کیا اس کا؟ تو جہنم میں جائے گا انجام. ایک دوسرا فرقہ ہے خوارج کا، تو ان کے یہاں اگر عمل نہیں کرتا آدمی تو کافر ہو جائے گا وہ، اور جو
اقرار نہیں کرنے والے کا انجام ہے، وہ تصدیق نہیں کرنے والے کا انجام ہے، وہی انجام اس کا بھی ہونے والا ہے۔ کس کا؟ عمل نہیں کرنے والے کا۔ کن کا نظریہ ہے یہ؟ خوارج کا۔ اب یہ تفصیل دوسری ہے کہ یہ نظریہ کیوں پیدا ہوا، تو موٹے طور پر یہ بات یاد رکھیے کہ پہلے ایک سوچ پیدا کر لی جاتی ہے، پھر اس کے غلط نتائج سامنے آتے ہیں۔ تو ایک غلط بات پیدا کر لی انہوں نے، پھر ساری باتوں کو اسی پر ٹھوکنا شروع کر دی۔ کافر ٹھہرایا پہلے لوگوں کو، اب کافر ٹھہرانے کے لیے جواز چاہیے نا، تو کبائر کو بنیاد بنایا انہوں نے۔ تو یہ دو فرقے ہیں۔ اہل سنہ و جماعہ کے نزدیک کیا ہے معاملہ؟ تو میں نے آپ کے سامنے بات یہ رکھی کہ جو عمل نہیں کرے وہ کیا ہے؟ فاسق ہے۔ معتزلہ بھی فاسق کہتے ہیں اور ہم بھی فاسق کہتے ہیں، فرق کیا ہے؟ فرق کیا ہے اس سلسلے میں؟ تو اس سے پہلے بھی غالباً میں نے بات سمجھائی ہے آپ کو، پھر دہراتا ہوں مختصر کہ ایک چیز ہے رکن، رکن ٹھیک ہے، اور ایک چیز ہے واجب۔ رکن کس کو کہتے ہیں؟ رکن کسی بھی چیز کا ایسا حصہ کہ اگر وہ حصہ نہیں پایا جائے تو اس چیز ہی کا اعتبار نہیں کیا جائے۔ جیسے نماز میں سورہ فاتحہ پڑھنا رکن ہے، قیام ایک رکن ہے، سجدہ کرنا ایک رکن ہے، رکوع ایک رکن ہے۔ اگر کوئی سجدہ چھوڑ دے کسی نماز میں تو اس پوری نماز کا اعتبار نہیں ہونے والا۔ تو رکن ایک چیز ہے، اور دوسری چیز کیا ہے؟ واجب۔ واجب کس کو کہتے ہیں؟ تو واجب وہ عمل ہے یا وہ چیز ہے کہ جس کے کرنے والے کو ثواب ملے گا اور جس کے نہیں کرنے والے کو سزا ملے گی، گناہ ملے گا، ہے نا، گناہ ملے گا۔ لیکن عمل، جس عمل کا حصہ یہ واجب ہے نا، وہ عمل اپنی جگہ پر رہے گا۔ جیسے تو دو سجدوں کے درمیان بیٹھتے، پہلا تشہد، یہ جو پہلا تشہد ہے وہ واجب ہے، کوئی آدمی بھول جائے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، لیکن جان بوجھ کر بھی اگر کوئی چھوڑ دیتا ہے اس کو، جان بوجھ کر، تو جان بوجھ کر چھوڑنے کی وجہ سے وہ گنہگار تو ہوگا لیکن اس کی نماز ہو جائے گی۔ گنہگار ہوگا، ثواب میں کمی ہو جائے گی، لیکن عمل ہو جائے گا۔ اب سمجھ لیجئے کیا ہے۔ تو پہلی جو دو چیزیں ہیں نا، تصدیق بالجنان، دل سے تصدیق کرنا اور زبان سے اقرار کرنا، یہ ارکان ہے ایمان کے۔ کیا ہے؟ ارکان کی حیثیت ہے اہل سنہ کی یہاں۔ اور عمل بالارکان کی جو بات ہے، عمل کے ذریعے تصدیق کرنا، یہ واجب کی حیثیت رکھتا ہے۔ سمجھ رہے بات؟ تو کوئی عمل نہیں کرتا ہے، اس کا ایمان تو ہے لیکن وہ گنہگار ہے، اور ایمان اس کا کیا ہے؟ اس کا ایمان ناقص ہے، ناقص۔ نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، تم میں سے کوئی مومن نہیں ہو سکتا اس وقت تک جب تک کے لیے وہ اپنے بھائی کے لیے بھی وہی پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے۔ لا یؤمن احدکم، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ، مشہور روایت ہے نا۔ اور وہ شخص مسلمان نہیں ہے کہ جس کی زبان سے، جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ نہیں رہے۔ تو اسلام کی نفی ہو رہی ہے، ایمان کی نفی ہو رہی ہے، ایمان نہیں، اسلام نہیں۔ تو یہ جو نفی ہے یہ کس کی نفی ہے؟ مکمل ایمان نہیں، کامل ایمان نہیں ہے، پورا ایمان نہیں ہے، کمی ہو گئی ہے نا۔ تو عمل میں کوتاہی کرنے سے ایمان میں کمی ہوتی ہے، لیکن ایمان جاتا نہیں ہے۔ اقرار نہیں ہے تو ایمان نہیں ہے، تصدیق نہیں ہے تو ایمان نہیں ہے۔ لیکن اس امت میں کچھ لوگ ہیں تھے، وہ اب کیا ہے معاملہ اللہ کو معلوم، کہ جنہوں نے کہا کہ نہیں، اگر دل میں ہے نا تو کافی ہے، زبان سے اقرار کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ فرقہ کرامیہ فرقہ گزرا باقاعدہ اس سلسلے میں۔ تو یہ تیسرا مسئلہ تھا۔ چوتھا مسئلہ کہہ رہے ہیں، ذرا اس پہ غور کر لینا، اور اس قسم کی باتوں کو شیخ الاسلام ذرا زیادہ نمایاں کرتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کو مصیبت کا سامنا تھا اس حوالے سے۔ کیا ہے؟ کہہ رہے کہ ان ابا جہل ومعہ یعرفون مراد النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا قال للرجل قل لا الہ الا اللہ، کہ ابو جہل اور اس کا ساتھی یعنی عبداللہ بن ابی امیہ لا الہ الا اللہ کا مطلب سمجھ رہا تھا،
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کہہ رہے تھے کہ قل لا الہ الا اللہ تو ان دونوں کو معلوم تھا کہ لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا ہے، کہہ دینے کا نتیجہ کیا ہوتا، معنی اور مفہوم سمجھ رہے تھے. اگر معنی اور مفہوم نہیں سمجھتے نا تو پھر چلا لیتے تھے، کوئی بات نہیں ہے، لیکن سمجھ رہے کہ زمانے سے نکل گیا تو پھر سب کچھ بدل جائے گا، ہے نا. تو سمجھ رہے تھے، وہ کہتے کہ فقبح اللہ من ابو جہل اعلم منه باصل الاسلام، تو اس شخص کا برا ہو، اس شخص کا ستیہ ناس ہو کہ جس سے بڑھ کر ابو جہل اسلام کو جاننے والا ہے. تو یہ لا الہ الا اللہ کہتے ہیں اور پھر اس کے خلاف بھی کرتے، دوسروں کے سامنے چھپتے بھی. ابو جہل کو معلوم تھا کہ اگر لا الہ الا اللہ کہہ دیں گے تو پھر عبد المطلب کا دن نہیں چلے گا، لات عزا منات اور پھر پہلے کے جو اور دوسرے تھے نا، عبد سوا یغوث یعوث سب ختم، تو ان کو معلوم تھا، لیکن ان کو نہیں معلوم. لا الہ الا اللہ پڑھتے بھی ہیں اور ان کو بھی پکارتے ہیں، تو ابو جہل ان سے زیادہ جاننے والا تھا. چوتھے نمبر پر کہہ رہے ہیں، پانچویں نمبر پہ، جدہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ مبالغتہ فی اسلام عمی، نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوشش اور مبالغہ، یعنی بار بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اہتمام اس بارے میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا محترم اسلام قبول کر لیں. کہاں سے یہ بات ثابت ہو رہی ہے؟ تو تشریف لے گئے، یہ ایک بات، پھر ایک مرتبہ نہیں بلکہ کئی مرتبہ، اور کئی مرتبہ میں بھی بات جو کہی جا رہی ایک مرتبہ کے، کیا بات کہی جا رہی ہے، ایک ہی مرتبہ، ایک کلمہ بس کہہ لیجیے، ہے نا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سخت سنجیدہ ہے اس سلسلے، بڑی کوشش نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہو رہی ہے. اس کے بعد چھٹے نمبر پر کہہ رہے کہ الرد علی من زعم اسلام عبد المطلب و اسلاف، اس روایت اور آیت میں ان لوگوں کا بھی رد ہے جو اس بات کا گمان رکھتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ عبد المطلب اور عبد المطلب کے جو اسلاف تھے، ان کے بزرگ تھے، وہ اسلام پر تھے. تو اگر اسلام پر تھے تو پھر یہ بات کدھر سے ہوگی، ہے نا، تھے تو پھر یہ بات. اب یہاں یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ نہیں، اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے اور ان کے ذریعے سے حجت پوری ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، تو یہ بات کہی تو جا سکتی ہے، لیکن اس کا رد خود روایت میں موجود ہے. کیسے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت طلب کی تھی اپنی والدہ کی مغفرت کی دعا کرنے کے لیے، ہے نا، تو اللہ تعالیٰ نے منع کر دیا، نا مغفرت کی دعا نہیں کر سکتے والدہ کے لیے. مسند احمد کی روایت میں ہے کہ یہ جو سورۃ التوبہ کی آیت ہے نا، ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین، وہ اسی مسئلے میں اتری ہے، یعنی والدہ کے لیے مغفرت کی دعا کرنا چاہ رہے تھے، تو والدہ کے لیے، وہاں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں تھے نا جب تھے، مجھے تو نہیں پوری ہوئی تھی. اب تھوڑا سا مسئلہ، تھوڑی سی بات ہم ذرا لچک کی یہ کر سکتے ہیں کہ ممکن ہے کہ حجت پوری نہیں ہوئی ہو، لیکن حجت پوری ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے یہ کس کا مسئلہ ہے، ہمارا مسئلہ نہیں ہے، ہم تو ظاہر کے پابند ہیں نا. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک آدمی کفر پر مر گیا ہے، تو کفر پر مرنے والے کے سلسلے میں جو عقیدہ ہونا چاہیے وہ عقیدہ ہمارا ہوگا. اب اللہ کو معلوم ہے کہ حجت پوری ہوئی تھی یا نہیں ہوئی تھی، دلیل ان تک پہنچی تھی یا نہیں پہنچی تھی، اگر نہیں پہنچی ہے تو اللہ فیصلہ کر لے گا قیامت کے دن امتحان کے ذریعے سے، ہے نا. لیکن ہم کیا سمجھیں گے اور عقیدہ کیا رکھیں گے کہ جو کفر پر مرے گا، زمانے کفر میں مرے گا، وہ کافر ہی ہے، اور اس کے لیے ہم مغفرت کی دعا نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے. آٹھویں نمبر پر کے ساتویں نمبر پر، کون ہو صلی اللہ علیہ وسلم استغفر له فلم یغفر له، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طالب کے لیے دعا کی مغفرت کی لیکن اللہ نے بخشش نہیں کی، ہے نا. تو مخصص کے لیے مغفرت کی دعا کرنی نہیں ہے پہلے، اگر کر لی جائے تو اللہ تعالیٰ کے یہاں اس کی قبولیت نہیں ہوگی. اور واضح مثال اس سلسلے میں کیا ہے، تو حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی مثال ہے، قیامت کے دن عرض کریں گے پروردگار مجھے رسوا نہیں کر، میں نے دعا کی تھی تجھ سے کہ قیامت کے دن مجھے رسوا نہیں کرنا، تو یہ رسوائی کی اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے کہ میرا باپ ہے میرے سامنے جہنم میں جائے، تو اللہ تعالیٰ کیا کرے گا، تو اللہ قانون نہیں بدل دے گا، صورت بدل دے گا تاکہ رسوائی کا احساس بدل جائے، ہے نا، بجو کی شکل میں تبدیل کر دے گا، لیکن جو گندا ہے مشرک اس کی پاکی کا سامان کوئی آخرت میں ہونے والا نہیں ہے، کسی کے ذریعے سے بھی نہیں ہونے والا. اللہ کا محبوب نبی بھی اس سلسلے میں کچھ نہیں کر سکتا ہے، اللہ نے منع کر دیا.
آٹھویں نمبر پر کہہ رہے ہیں کہ مضرت اصحاب السوء علی الانسان، برے لوگوں کی صحبت کا نقصان کیا ہوتا ہے، یہ بات بھی ہمارے سامنے آ رہی ہے. تھوڑی دیر کے لیے سوچ لیجئے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں، ابو طالب ہیں اور کوئی نہیں ہے، ان کی عصبیت اور حمیت کو ابھارنے والا کوئی موجود نہیں ہے، تو کس بات کا امکان زیادہ تھا؟ کس بات کا؟ تو پہلے سے یقین ہے کہ بھتیجا کیا حق پر ہے، یقین ہے، ہے نا، لیکن خاندان اور قبیلے کی حمیت کی وجہ سے کیا نہیں قبول کر رہے؟ تو تھوڑی دیر کے لیے تسلیم کر لیجئے کہ اگر نہیں ہوتے تو کیا ہوتا تھا. تو اس بات کا زیادہ امکان تھا کہ ابو طالب کلمہ پڑھ لیتے، لیکن ان دونوں کی موجودگی نے اور ان کی صحبت نے کیا کر دیا، کام کو بگاڑ دیا. اس لیے اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کرنی چاہیے. اور اچھے لوگوں کی صحبت کے حوالے سے ایک اور بات کہتا ہوں کہ آخری وقت میں بڑی ضرورت ہوتی ہے ہم کو اس بات کی کہ لوگ ہمارے لیے دعائیں خیر کریں، شفاعت کریں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح روایت ہے صحیح مسلم کی کہ 40 اگر ایسے لوگ مغفرت کی دعا کریں گے جو شرک نہیں کرنے والے ہوں تو اللہ ان کی سفارش کو قبول فرما لے گا. 40 لوگ ہے نا، تو کیسے سفارش کریں گے شرک نہیں کرنے والے لوگ؟ جب ہمارا اٹھنا بیٹھنا دوسروں کے ساتھ ہوگا تو ہم نے یہ مناظر دیکھے ہیں، مناظر ہے نا، یو پی میں بھی دیکھا، وہاں دیکھا اپنی نگاہوں سے کہ ایک آدمی یہ رفع الیدین کرتا ہے وغیرہ، محبت کا اظہار بھی کرتا ہے لیکن اٹھنا بیٹھنا دوسروں کے ساتھ ہے، انتقال ہو گیا اور جب نماز جنازہ پڑھنے پڑھانے کی بات آئی تو کسی اور نے پڑھایا، یعنی توحید والے کی نماز جنازہ نصیب نہیں. یہ بدقسمتی کی بات ہے، وہاں کا منظر ہے اور یہاں کا منظر کیا ہے. تو یہاں بھی یہ منظر سامنے آیا کیا ہے، تو حیدرآباد میں ایک بہت بڑے عالم ہوتے تھے، بہت بڑے، حدیث پر کام کیا انہوں نے، مولانا مختار احمد ندوی کے کہنے پر انہوں نے حدیث پر کام کیا اور کئی زبانوں میں مہارت تھی، کئی زبانوں. نام کیا ہے؟ اللہ مغفرت فرمائے اور رحمت کا سامان کرے، عمران العظمی. تو اردو دنیا جو ہے نا عمران العظمی سے، عربی دنیا عمران العظمی سے بہت واقف ہے. جو لوگ منصف وغیرہ پڑھتے رہے نا وہ خوب جانتے ہیں کہ عمران العظمی کون ہے. دائرۃ المعارف العثمانیہ موجود ہے، اس کے ڈائریکٹر رہے اور مترجم رہے، بڑے، بہت بڑے، کئی زبانوں میں مہارت تھی. ابھی کچھ مہینوں پہلے یا ایک ڈیڑھ سال پہلے انتقال ہو گیا، عمری تھے، اعظمی تھے، ہے نا، اور جس بستی سے تعلق تھا وہ بستی کثیر تعداد میں اہل حدیثوں کی بستی ہے، ہے نا، سب کچھ تھا لیکن صحبت دوسروں کی تھی. تو کنہوں نے نماز جنازہ پڑھائی؟ دوسروں نے. یہ جو توحید والے نا ان کو جانا بھی نصیب نہیں. ہمارے شیخ حسین مدنی حفیظ اللہ گئے تو جب تک نماز جنازہ ہو چکی تھی. تو اس بات کی فکر ہونی چاہیے کہ صحبت کن کے ساتھ ہو، اچھے لوگوں کے ساتھ. آپ کا اٹھنا بیٹھنا تعلق کچھ نہیں کر سکتے، دوستیاں قائم ہونا ضروری نہیں ہے، لیکن سلام اور کلام وغیرہ کا سلسلہ تو رہے نا. تو اس سلسلے میں کمیاں دیکھنے کو ہم کو ملتی ہے. ہم اپنی دنیا میں جی رہے ہیں، جیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اچھے لوگوں سے تعلق قائم رکھنا چاہیے تاکہ اچھا انجام حاصل ہو جائے آخری وقت میں. اللہ ہم کو اس کی توفیق دے. نوے نمبر پر کہہ رہے مضرت تعظیم الاسلاف والاکابر، بزرگوں اور بڑوں کی تعظیم کا نقصان بھی ہمارے سامنے. یہ چالاک لوگ تھے، ہوشیار، ہے نا، کیا حوالہ دیا انہوں نے، باپ کا دین چھوڑ دو گے، باپ. تو آدمی خود اپنی گمراہی اپنی طرف نسبت گمراہی کر لیتا ہے، اپنی تنقیص گوارا کر لیتا ہے، لیکن باپ کی تنقیص ہو اس کو گوارا نہیں کرتا، ہے نا. تو یہ روز کہیے دے دیا ابو جہل نے، اور اس طرح سے کیا کر دیا، کمزور کر دیا ابو طالب کو. باپ کا نام آتے ہی کیا ہوگا، ٹھنڈے نا، باپ کو رسوا نہیں کریں گے. تو بڑوں کی تعظیم اچھی چیز ہے لیکن عقیدے کے مسئلے کو ڈھا کر نہیں، عقیدے کو ڈھا کر نہیں، اور عقیدے اور عمل کا نقصان کر کے نہیں. یہ اور چیز ہے اور وہ اور چیز ہے، دونوں میں فرق ہونا چاہیے. حضرت ابراہیم بھی اپنے والد کی تعظیم کر رہے ہیں،
لیکن کہاں جہاں بات کرنے کی بات ہے, احترام کو ملحوظ رکھنے کی بات ہے, لیکن جہاں عقیدے کے اختلاف کی بات ہے تو نہیں. آپ اور راستے پر, میں اور راستے پر ہوں, میں علم والا ہوں, آپ جاہل ہیں, آپ کو نہیں ہے, میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیا ہے, ہے نا. تو بڑوں کو بیچ میں نہیں لانا چاہیے, اس حوالے سے لائیں گے تو پھر نقصان سے دو چار ہوں گے. اس کے بعد دسویں نمبر پر ہے کہ الشبہت للمبتلین فی ذلک لاستدلال ابی جہل بذلک, باطل پرستوں کے اس شبہ کا بھی جواب ہے اس میں. کیا تو جب بھی کوئی بات کیجئے نا, ہمارے آبا و اجداد بیوقوف تھے, اتنے دنوں سے کرتے آ رہے, کیا ان کے پاس عقل نہیں تھی؟ اور بہت سارے بھائی ہیں کہ جن کو اس آزمائش سے گزرنا پڑتا ہے, کل کے لونڈے ہو کر سمجھانے آئے ہو, کل کے لونڈے ہے نا. تو یہ باطل پرستوں کا بڑا ہتھیار ہے شبہ, کہ باپ کا نام لے کر یا چھوٹا ہے اس کا حوالہ دے کے کیا کر دیتے, اپنی بدعت کے لیے, اپنی گمراہی کے لیے, اپنے شرک وغیرہ کے لیے کیا کر لیتے, راستہ ہموار کر لیتے. تو یہ بات بھی ہمارے سامنے ہے. گیارہویں نمبر پر کہہ رہے کہ الشاہد لکون الاعمال بالخواتم لانه لو قالها لنفعته. یہ بھی ایک مسئلہ ہے بنیادی, کہ اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے, یہ بات بھی معلوم ہو رہی ہے. کیسے؟ تو کہتے ہیں شیخ الاسلام کہ لانه لو قالها لنفعته, اگر کلمہ کہہ رہے تھے نا لا الہ الا اللہ تو یہ کلمہ ان کو نفع دیتا تھا. کیوں؟ اس لیے کہ نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں نا کہ آپ کے لیے میں سفارش کروں گا, تو بغیر نفع پہنچائے سفارش کیسے کریں گے؟ تو آخری میں جو بات زبان سے نکل رہی ہے, آخری جو عمل ہے اس کے مطابق اللہ تعالیٰ کا یہاں فیصلہ ہونے والا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی اس سلسلے میں موجود ہے. گیارہویں بات اور آخری بات یہ ہے کہ التأمل فی کبر هذه الشبہ فی قلوب الضالین لأن فی القصة انہم لم یجادلوہ الا بها مع مبالغته صلى الله عليه وسلم وتكريره فلأجل عظمتها ووضوحها عندهم اقتصروا عليها. کیا ہے؟ تو بات تو کہہ چکے ہیں ہم, لیکن شیخ الاسلام کہہ رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں؟ کہہ رہے کہ غور کرنا چاہیے کہ گمراہوں کے دلوں میں اس صبح کی کتنی اہمیت ہے. کس صبح کی؟ باپ دادا کرتے رہے ہے نا, ہمارے بزرگ اس طریقے پر چلتے رہے, اس کی کتنی اہمیت ہے. کہہ رہے کہ لأن فی القصتی, اس لیے کہ اس قصے میں یہ بات موجود ہے کہ ابو جہل نے اور ابو جہل کے ساتھی نے اس کے علاوہ اور کوئی دلیل پیش ہی نہیں کی, اور کوئی حجت کی بات نہیں کی, کوئی دلیل نہیں کی کہ نہیں ایسا ہے ویسا ہے, صرف ایک ہی حوالہ دیا. تو سمجھ لیجئے کہ اس حوالے میں کتنا دم ہے کہ ایک طرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بار بار کہہ رہے چچا میرے چچا, اچھے اسلوب میں, پیارے انداز میں, اور انجام کو سامنے کرتے ہو کہ میں آپ کے لیے لڑوں گا, سب کچھ ہے, لیکن ایک ہی شبہ, صرف ایک ہی شبہ ہے کہ جس کو پیش کر کے انہوں نے کیا کر لیا, میدان جیت لیا. تو اس سے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ اس شبہ میں کتنا دم ہے. تو اس شبہ نے بہت سارے لوگوں کو کیا کر دیا, ہلاک کر دیا, تباہ کر دیا, برباد کر دیا, اور آج بھی امت کی اکثریت اسی شبہ کی ماری ہوئی ہے. برائی ہوگی, ہوگا ایسا اور ویسا, لیکن باپ, لیکن دادا قرآن میں ہے, ٹھیک ہے, لیکن وہ بھی تو سمجھدار لوگ تھے. تو یہ بہت خطرناک چیز ہے, اللہ سے پناہ مانگنی چاہیے اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی, کہ وہ اس شیطانی شبہ کی زد میں آئے. کسی کی بڑائی اور باپ کی طرف سے کسی بات کا آنا اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ وہ بات مبنی بر حق ہی ہوگی. ایک بات میں کہا کرتا ہوں, وہ بات کہہ کے بات ختم کر رہا ہوں, کہ باپ اگر دلیل ہو, قرآن کریم نے یہ بات پیش کی ہے, باپ اگر دلیل ہو تو جو سب کا باپ ہے نا, اس نے غلطی کر لی. کون؟ آدم علیہ الصلوۃ والسلام. تو باپ کی غلطی دلیل نہیں بن سکتی. جب باپوں کے باپ نے غلطی کی ہے تو دوسرے باپ کیوں نہیں غلطی کریں گے؟ اولو کان الشیطان یدعوہم الی عذاب السعیر, ان کو کہیے آ جاؤ حق کی طرف, اللہ کی اتاری ہوئی آیت اور کتاب کی طرف. تو کہتے نہیں, ہم تو آبا و اجداد ہی کے طریقے پر چلیں گے. تو اس وقت بھی چلیں گے جب شیطان ان کو جہنم کی عذاب کی طرف, جہنم کے عذاب کی طرف بلا رہے ہیں اور دعوت دے رہے ہو. تو یہ بڑا شبہ ہے,
امت کی اکثریت اس میں گرفتار ہے، اس پر محنت ہونی چاہیے اور یہ ذہن پر آنی چاہیے کہ دلیل اصل کتاب اللہ ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ اس باب سے جو اصل بات ہمارے سامنے آئی ہے وہ کیا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مختار نہیں ہے، اور اللہ کی امور اور معاملات میں دخل اندازی کا حق اللہ نے آپ کو بھی نہیں دیا، اور جب آپ کو نہیں ہے تو پھر دوسروں کو کیوں کرم ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کہ جو باتیں کہی گئی ہیں ان سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔